میں نے یہ تحریر لکھ کے دی ہے، غیر مقلدین تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک مکمل نماز ما احکام یعنی فرض واجب سنت ہونا قرآن کریم اور حدیث صحیح مرفوع سے ثابت نہیں کر سکتے۔ یہ میں نے تحریر لکھی ہے اور اس تحریر پر میں نے دستخط بھی کی۔ دیکھیں تحریر میں اس لیے ریکارڈ کرا رہا ہوں کہ ریکارڈ کے اندر ہے۔ اس نے فوراً اس کا جواب دیا، ہم انشاءاللہ ثابت کر سکتے ہیں۔ عبدالستار عدیب نے دستخط کی، پھر آگے فریقین کی مرضی سے تاریخ طے ہوئی 4 جنوری، وقت طے ہوا 11 بجے، مقام طے ہوا جناح کالج میر صابری مسجد عبدالحکیم ضلع خانے والا۔ اور اگلا جملہ میں سنانا چاہتا ہوں، کہتے ہیں فریقین میں سے کسی فریق کے مناظر نہ آئے یا آئے مگر اپنا دعویٰ ثابت نہ کر سکے تو اس فریق کی شکست ہوگی اور شکست خوردہ فریق اپنا مسلک بدل کر فریق مخالف کا مذہب قبول کرنے کا اعلان کر دے گا۔ یہ مناظرہ اہل سنت والجماعت اور غیر مقلدین کے درمیان ہوگا۔ یہ تحریر ہماری موجود ہے، تحریر بھی مکمل ہے، ہوگی ریکارڈ لے کرو۔ اس تحریر کی پشت پہ گواہان کے نام بھی موجود ہیں، ایک جاوید تہیم تھے اور ایک اسلم معاویہ تھے۔ کہاں پر ہے بھائی؟ سامنے آؤ۔ مردوں کی طرح لکھے۔ یہ ساتھی ہمارے اس مناظرے کے دو گواہ ہیں جن کے دستخط موجود ہیں، یہ جاوید تہیم اور اسلم معاویہ، یہ گواہ موجود تھے۔ تحریر لکھ دی گئی، آج 4 جنوری 2009 ہے اور 11 کی بجائے 12:15 بج گئے ہیں، ابھی تک غیر مقلد نہیں آئے اور میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے اعلان کرتا ہوں قیامت کی صبح تک وہ نہیں آئیں گے۔ یہ تحریر موجود ہے، آپ جب چاہیں یہ تحریر رکھ لیں، اور میں ویڈیو میں اپنے بیان کو ریکارڈ کرا رہا ہوں۔ اگر تمہارے شہر عبدالحکیم کا طالب الرحمان اس تحریر پر مناظرے کے لیے آئے، یا اس کا بھائی توصیف الرحمان آئے، یا اس کا بھائی طیب الرحمان زیدی آئے، اگر وہ اس مناظرے کو ہم سے جیت لیں، میں 50,000 روپے انعام دوں۔ جب چاہیں رکھ لوں، اگر وہ مناظرے کے لیے آ جائیں، میں آنے پر 10,000 انعام دوں گا، جیت جائیں 50,000 انعام دیں گے۔ اور میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے کہتا ہوں، طالب الرحمان نے نہیں آنا، توصیف الرحمان نے نہیں آنا، طیب الرحمان نے نہیں آنا، اپنی مسجد پہ بیٹھ کے باتیں کرنی، جملے کسنے، علماء دیوبند پہ فتوی بازی کرنا، یہ بہت آسان ہے، لیکن میدان میں آنا یہ بڑا مشکل ہے۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی مسلک آل سنت والجماعت احناف پر پابندی کے ساتھ قائم اور دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے اکابر کے ساتھ وابستہ رکھے۔ میں نے آخری اعلان کرنا ہے اور ایک گزارش کرنی ہے، اس کے بعد مولانا انشاءاللہ اعلان فرمائیں گے، کیونکہ یہاں کے علماء اور اہلیان نے تحریر لکھ دی ہے کہ چونکہ فریق مخالف نہیں آیا، ہم آل سنت والجماعت کے مناظر میں فتح اور غیر مقلدین کی شکست کا اعلان کرتے ہیں۔ ایسا ہونا چاہیے کہ نہیں؟ میں آخری بات گزارش اور توجہ رکھوں، آپ حضرات بڑے اہتمام کے ساتھ اپنے مسلک پر عمل کریں۔ مسلک کے دلائل سمجھنے کے لیے ہماری نمائندہ جماعت اتحاد آل سنت والجماعت موجود ہے، اس کی باقاعدہ ویب سائٹ بھی ہے، اس کا سماعی رسالہ قافلہ حق بھی ہے، لٹریچر مستقل شائع ہو رہا ہے، اور رمضان المبارک میں علماء طلباء کے لیے، پورے سال میں علماء کے لیے تخصص ہے۔ اور آپ حضرات سے میری گزارش ہے، عوام کے لیے ہم نے ہر انگریزی مہینے کی پہلی جمعرات مغرب سے لے کر اتوار 10 بجے تک ہم نے 3 روزہ ماہانہ کورس رکھا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، اس میں آپ شرکت کریں اور دلائل کو سیکھیں۔ ہمارا پہلا کورس تھا جس کی آج اختتامی تقریب ہے، اور آپ کے عبدالحکیم کا ایک لڑکا عمران اس میں شریک ہے۔ اللہ کرے ہر ماہ آپ کے 2 یا 3 ساتھی آتے رہیں۔ چیلنج بازیاں آسان ہیں، تھانے میں جا کر رپورٹیں کرنا آسان ہے، پابندیوں کے لیے پولیس سے رابطے کرنے بہت آسان ہے، لیکن میدان میں آ کر کام کرنا بڑا مشکل ہے۔ اللہ ہم سب کو عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
مورخہ 4 نومبر 2008 کو عبدالحکیم ضلع خانوال میں مولانا عبداللہ عابد امیر اتحاد اہل سنت والجماعت صوبہ پنجاب نے ایک بیان فرمایا. رد عمل کے طور پر فرقہ اہل حدیث کے لوگوں نے اپنے دو مولویوں کو 18 نومبر 2008 کو بیان کے لیے بلایا. فرقہ اہل حدیث کے مولویوں نے اہل سنت والجماعت حنفیوں کو چیلنج کیا، جس کے جواب میں مسلک اہل سنت والجماعت کے ترجمان حضرت مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم کو بلایا گیا، جنہوں نے 19 نومبر 2008 کو جامع مسجد شیخاں والی میں بیان فرمایا. اس بیان کے بعد ایک غیر مقلد شخص عبدالستار ندیم نے مولانا الیاس گھمن صاحب سے کہا کہ آپ لوگ ہمارے علماء سے نماز کے موضوع پر مناظرہ کر لیں. مولانا الیاس گھمن صاحب نے فرمایا کہ میں تحریر کر دیتا ہوں کہ فرقہ اہل حدیث کے مولوی اپنی مکمل نماز ما احکام قرآن و حدیث سے ثابت نہیں کر سکتے، جس پر عبدالستار ندیم غیر مقلد نے بھی ایک تحریر لکھ دی اور فریقین کی رضامندی سے دو گواہوں یہ جاوید اقبال صاحب اور محمد اسلم معاویہ کے دستخطوں کے ساتھ مناظرہ کی تحریر کر دی گئی. مناظرہ کا موضوع مکمل نماز اور مناظرہ کی تاریخ 4 جنوری 2009 بوقت صبح 11 بجے بمقام جناح کالج نزد صابری مسجد عبدالحکیم ضلع خانوال طے کیا گیا. وقت مقررہ پر جناح کالج میں مناظرہ اہل سنت، مناظر اہل سنت اور متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس گھمن صاحب اور مولانا عبداللہ عابد صاحب، مولانا محمد عمران سلفی صاحب تشریف لے آئے، جبکہ فرقہ اہل حدیث کے مولوی، مناظر اور کوئی بھی سامع وقت پر نہ پہنچ سکا. اور غیر مقلدین سے جب رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم مناظرہ کے لیے تیار نہیں ہیں. تو ہم تمام اہلیان عبدالحکیم ضلع خانوال اتحاد اہل السنہ والجماعت پاکستان کے مناظرین کی فتح کا اور غیر مقلدین کی شکست کا اعلان کرتے ہیں. آپ سب اس پر گواہ ہیں اور ہم دعاگو ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو مسلک اہل سنت والجماعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ خطاؤں سے درگزر فرما دے، اے اللہ کے بیماروں کو صحت عطا فرما دے، اے اللہ ہماری جائز حاجات کو پورا فرما دے، عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ شرور سے محفوظ فرما، فتنوں سے محفوظ فرما، وسوسوں سے محفوظ فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کی توفیق عطا فرما، روز محشر خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیر خلقی محمد ایمانی وصحابی اجمعین. ہاں بھائی سارے آپ آپ ٹھہر جاؤ، ویڈیو لال چاہیے. نال اپوائنٹمنٹ لگنا ہی کرنا کچھ ایک تصویر بنا جا مار کے ساڑھا تو ماری سر ختم بھی ہو گیا اور بھائی ٹھیک آ گئے سر. بس ٹھیک ہے جی، ہم مسجد بھیجنا ہو بس ٹھیک ہے، ہم کافی ہو گئے.
جاوید بس کرنی ہے.